हाय गाइज, वेलकम टू अनदर वीडियो। तो आज हम जिस वीडियो पे रिएक्शन देने जा रहे हैं उसका टाइटल है जिन्नात और इंसान। तो इस वीडियो को एंड तक देखिएगा और चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं आज का अपना ये वीडियो। 3 2 1 लेट्स गो प्ले। नीचे देखना ये वीडियो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाक परवरदिगार के बाबरकत नाम से शुरू करता हूँ जो दिलों के राज खूब जानता है। तमाम नाजरीन को रोहेल वॉइस चैनल में दिल की गहराइयों से खुशामदीद और मोहब्बतों भरा अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन अगरामी, आज का हमारा मौजू जिन्नात कैसे इंसानी जिस्म पर हावी होते हैं, कौन से हिस्से से जिन्नात जिस्म में दाखिल होते हैं। अल्लाह ताला ने इस कायनात में कई आलम तख्लीक किए। इस कुरे अर्ज़ पर 2 ऐसी मखलूक़ात हैं जिनकी हदायत के लिए अल्लाह ताला ने 1,24,000 अंबिया कराम और रसूल माबूस फरमाए। उनके लिए अल्लाह पाक ने सज़ा और जज़ा का तस्वुर पेश किया, यानी यौम आखिरत। अल्लाह ताला की ये दोनों मखलूक़ात इंसान और जिन्नात हैं। जिन्नात की दुनिया असरार के पर्दे में छुपी रहती है। जिन्नात इंसानों की नज़रों से पोशीदा कर दिए गए हैं। ज़मीन पर इंसान को उतारने से अल्लाह ताला ने पहले फरिश्तों के ज़रिए जिन्नात को मुख्तलिफ जजीरों और वीरान जगहों में कैद कर दिया। जिन्नात के कैद करने का वाक़या भी नहायत दिलचस्पी से खाली नहीं। रिवायात में आता है कि इंसान को ज़मीन पर उतारने से पहले अल्लाह ताला ने फरिश्तों के सरदार इबलीस को बारगाह में तलब फरमाया। इबलीस जिन्नात में से था और आग से पैदा किया गया था और अल्लाह पाक के नहायत बुरगुज़ीदा फरिश्तों में शुमार होता था। उसको अल्लाह ताला ने इस कदर इल्म अता कर रखा था कि वो उस इल्म की बुनियाद पर फरिश्तों का सरदार बना। इबलीस को हुक्म दिया गया कि फरिश्तों की जमात के साथ ज़मीन पर उतरो और जिन्नात जो ज़मीन पर फसाद और लड़ाई झगड़ों में मशगूल हैं उन्हें वीरान जजीरों और पहाड़ी इलाकों में कैद कर दो। ये एक ख़ास मुकर्रर वक्त तक वहाँ पर कैद रहेंगे। इबलीस बारगाह इलाही से हुक्म लेकर फरिश्तों की एक जमात के साथ ज़मीन पर उतरा और जिन्नात को नहायत कम वक्त में मुख्तलिफ जजीरों और पहाड़ी गारों में कैद कर दिया, जो एक रिवायत के मुताबिक हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दौर तक कैद रहे और फिर अल्लाह पाक के हुक्म के तहत उन्हें आज़ादी मिली और वो दुनिया में चलने फिरने लगे। जिन्नात को कैद करने के बाद अर्श इलाही तक इबलीस का फरिश्तों की जमात के साथ सफ़र शुरू हुआ। दौरान सफ़र इबलीस के दिल में गुरूर और तकब्बुर ने सर उठा दिया कि उसने इंतहाई कम वक्त में नहायत ताकतवर जिन्नात को कैद करने से मुताल्लिक़ गुरूर किया। इसकी खबर रब ताला को तो हो गई, मगर दीगर फरिश्ते उससे बेखबर रहे। रिवायात में आता है यह पहला मौका था जब इबलीस ने गुरूर किया, जबकि अल्लाह पाक ने उसके गुरूर को ख़त्म करने के लिए आदम अलैहिस्सलाम के सामने सजदा करने का हुक्म दिया, तो इबलीस ने इनकार कर दिया, क्योंकि जिन्नात को कैद करने के बाद उसके दिल में गुरूर और तकब्बुर आ चुका था कि मैं आग से बना हूँ, यह मिट्टी की पैदावार मेरा और इसका क्या जोड़ कि मैं इस मिट्टी के पुतले को सजदा करूँ। हुक्म ताला से इनकार पर इबलीस को बारगाह इलाही से निकाल दिया गया और उसे शैतान ठहरा दिया गया। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दौर में जिन्नात को आज़ादी मिली, क्योंकि मुकर्ररा वक्त पूरा हो चुका था, जिसके बाद जिन्नात कैद से निकलकर दोबारा ज़मीन पर फसाद बर्पा करने लगे। सुलेमान अलैहिस्सलाम के मोजज़ात में से एक मोजज़ा यह भी था कि आप शयातीन जिन्नात को काबू कर लेते और उन्हें सज़ा के तौर पर दोबारा कैद में डाल देते हैं। जिन्नात के वजूद का जिक्र कुरान करीम में हुआ है और एक पूरी सूरह जिन के नाम से मौजूद है। मस्जिदुल जिन मस्जिदुल हराम की शुमाल की जानिब 3 किलोमीटर की मुसाफत पर वाक़े तारीख़ इस्लाम की अजीम यादगार समझी जाती है। तारीख़ की किताबों में उसकी शोहरत के और भी कई वाक़यात मिलते हैं, ताहम उसकी सबसे बड़ी वजह यहाँ पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पर जिन्नात की एक जमात का कबूल इस्लाम का वाक़या है। मस्जिदुल हराम के शुमाल में 3000 मीटर के फासले पर
جہاں آج مسجد الجن موجود ہے، جنات کی ایک جماعت نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھ پر اسلام قبول کیا، آپ سے قرآن پاک سنا۔ اس موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جنات کے سوالات کے جوابات دیے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کو ہمراہ لے کر رات کے وقت اس جگہ پر پہنچے۔ آپ نے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کو ایک خاص مقام سے آگے بڑھنے سے منع فرمایا تاکہ کہیں جنات انہیں نقصان نہ پہنچا دیں۔ پھر آپ کی ملاقات جنات کے گروہ سے ہوئی جنہوں نے اسلام قبول کیا اور آپ سے اسلامی تعلیمات حاصل کرنے کے بعد واپس چلے گئے۔ قرآن پاک کی سورہ جن وہیں اور اسی واقعے کے تناظر میں نازل ہوئی۔ بعد ازاں اسی مناسبت سے وہاں پر ایک مسجد تعمیر کی گئی جسے مسجد الجن کا نام دیا گیا۔ زمانے کے ساتھ مسجد کی تعمیر مرمت کے دوران اس کے ڈیزائن بدلتے رہے، مگر اس کے قیام کا واقعہ آج تک مسلمانوں کے دلوں میں تازہ ہے۔ الحرمین شریفین کی زیارت کا شرف حاصل کرنے والے مسجد الجن کی زیارت کرتے ہیں۔ ماہ سیام میں یہاں افطار کا خصوصی انتظام کیا جاتا ہے، جہاں دنیا بھر سے آئے زائرین عقیدت و احترام کے ساتھ اس مسجد میں حاضر ہوتے ہیں، عبادت کرتے ہیں، افطار میں شرکت کرتے ہیں۔ جنات کے انسانوں پر اثر انداز ہونے کے واقعات بھی آئے روز ہمارے مشاہدے میں آتے ہیں۔ یہ انسانی جسم میں داخل ہو کر اس سے عجیب و غریب حرکات کرواتے ہیں، نقصان پہنچاتے ہیں۔ اس کے پیچھے چند عوامل کار فرما ہوتے ہیں۔ جنات کیسے انسانی جسم پر حاوی ہوتے ہیں، یہ ایک ایسا سوال ہے جو عام آدمی نہیں جانتا۔ ابن تیمیہ کے مطابق انسان جب نیکی سے غافل ہو کر برائی کی جانب راغب ہوتا ہے تو برے اثرات سے متاثر ہونے کا خطرہ بھی بڑھ جاتا ہے۔ حوث پرستی اور فحاشی کی حالت میں برائی انسان پر غالب آ جاتی ہے، اور ایسے میں جنات جسم میں داخل ہو سکتے ہیں۔ جن بھی کئی معاملات میں انسانوں کی طرح ہوتے ہیں، وہ پسندیدگی، ناپسندیدگی، اچھائی یا برائی جیسے جذبات رکھتے ہیں۔ یہ عین ممکن ہے کہ وہ محض آپ کے چہرے کو ناپسند کرتے ہوں اور آپ کے جسم پر قبضہ کر لیں۔ دوسری جانب جنات کو انسان سے محبت ہو سکتی ہے، وہ کسی کو برہنہ دیکھ کر بھی اس پر فریفتہ ہو سکتے ہیں اور اس کے جسم پر قابض ہو سکتے ہیں۔ یہ معاملہ خواتین کے ساتھ زیادہ درپیش ہوتا ہے، چونکہ جن انسان کی نظروں سے پوشیدہ ہوتے ہیں، اس لیے بعض اوقات ہم انجانے میں انہیں نقصان پہنچا بیٹھتے ہیں۔ مثال کے طور پر آپ کہیں گرم پانی انڈیل دیتے ہیں یا کسی درخت یا پتھر کی اوٹ میں بیٹھ کر رفع حاجت کرتے ہیں، مگر نہیں جانتے کہ یہاں پر جنات کا بسیرا ہے۔ آپ کے اس عمل سے وہ ناراض ہو سکتے ہیں اور بدلہ لینے کے لیے آپ کے جسم میں داخل ہو سکتے ہیں۔ بہت زیادہ خوف کی حالت یا ایسے معاملات جن سے دور رہنا چاہیے اور اس کی ٹھو میں ہوتے ہیں تو تب بھی جنات آپ پر غالب آ سکتے ہیں۔ جنات جسم کے کس حصے سے داخل ہو کر انسان پر قبضہ جماتے ہیں، اس حوالے سے مختلف نظریات ہیں۔ زیادہ تر نظریہ یہ ہے کہ انسان کی موت کے وقت روح انسانی ناخنوں، ناک، آنکھ اور منہ سے نکلتی ہے، اور یہی جگہ ایسی ہوتی ہے جہاں جنات انسانی جسم میں داخل ہو کر قبضہ جماتے ہیں۔ اللہ پاک نے انسان کو شر سے بچنے کے لیے کئی طریقے بتائے ہیں، جن میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے تعلیم بھی دی گئی، اور کئی ایسی مصنوع دعائیں اور وظائف موجود ہیں جن کے ذریعے جنات کا توڑ کیا جا سکتا ہے۔ جنات کے توڑ کے لیے جو صورت موجود ہے وہ ہے سورۃ الناس، اور موضوع 3 صورتیں ایسی ہیں جن کی روزانہ تلاوت کرنے سے جنات انسانی جسم میں داخل نہیں ہو سکتے۔ اللہ پاک جو انسان سے 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرتا ہے، یہ کیسے ممکن ہے کہ اللہ پاک نے جنات کو اتنا طاقتور بنا دیا لیکن ان کا توڑ نہ بنایا ہو؟ بے شک اللہ پاک نے اس کا توڑ بنایا ہے، اور وہ ہے موضوع 3 صورتیں۔ سورۃ الناس اور سورۃ الفلق کی روزانہ تلاوت کرنے والے انسان کے جسم میں کبھی بھی جنات داخل نہیں ہو سکتے۔
لہٰذا موزفین صورتوں کی تلاوت کو اپنا معمول بنا لیں، انشاءاللہ جنات آپ کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتے، اور کوئی بھی کام کرنے سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لینے سے بھی اس کام میں اللہ پاک خیر و برکت ڈال دیتے ہیں۔ ویڈیو ختم ہو گیا۔ اچھا، سورت الناس پڑھے سوا صحیح میں جن بھاگ جیسے سورت الناس اور سورت الفلق۔ تو یہ ویڈیو آپ کو کیسا لگا کامنٹ باکس میں لکھیے گا، اور جس ویڈیو پہ آپ کو ریئیکشن چاہیے اس ویڈیو کا نام ٹائٹل آپ لکھ دیجیے گا۔ تو چلیے ملتے ہیں ایک نئے ویڈیو میں، تب تک کے لیے بائے بائے۔